الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال وعليك السلام يا بنتي ويا بدعتي، قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء، فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله بطرف الكساء وأومع بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي، لحمهم لحمي ودمهم دمي، يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما لمن حاربهم مسلم لمن سالمهم وعدو لمن عداهم ومحب لمن أحبهم، إنهم مني وأنا منهم. فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك وردوانك علي وعليهم، واذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمس مضيئا ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمس الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أحبث إلى الأرض ليكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فحبت الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي العلا، يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمس مضيئا ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم، وقد أذن لي أن أدخل معكم، فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله عليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لي أبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله؟ فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام إذن والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثنا بالحق نبيا واستفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيه مهموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقد الله حاجته. فقال علي عليه السلام إذن والله فزنا وفاز شيعتنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد.
فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا ومولى الثقلين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صلوات بھیجے محمد اور آل محمد. سب سے پہلے میں آپ تمام حضرات کو، تمام حاضرین کو، تمام ناظرین کو، تمام آن لائن دیکھنے والوں کو اور تمام ڈائریکٹ یہاں آنے والوں کو عید مبعث کی بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور پھر اپنی طرف سے، آپ کی طرف سے، تمام مومن و مومنات کی طرف سے، تمام شیعان حیدر کرار کی طرف سے، اسلام کے حقیقی وارث یوسف زہرا فرزند امیر المومنین، رسول کے چشم و چراغ، امام زمانہ اجل اللہ فرجہ الشریف کی خدمت میں مبارکباد اور تہنیت پیش کرتا ہوں. اس لیے کہ آج کی یہ رات بڑی عظیم رات ہے، بڑی فضیلتوں والی رات ہے، بڑی شرف کی رات ہے، بڑی معراج کی رات ہے. معراج، حالانکہ اس رات میں معراج کے لیے روایات میں کہیں نہیں ہے، لیکن یہ مشہور ہے کہ یہ معراج کی رات ہے، لیکن حقیقی خوشی اس کی معراج نہیں ہے. حقیقی خوشی ہے لیلۃ المبعث، یعنی اللہ نے حکم دیا ہے اپنے پیغمبر کو کہ اے رسول، اب آپ کو ہر ایک سے یہ بتانا ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں. اس لیے کہ ابھی 40 سال ہو گئے ہیں میرے پیغمبر کو خفیہ خدمت کرتے کرتے، پوشیدہ طور پہ خدمت کرتے کرتے، نہیں بتاتے کسی سے میں اللہ کا رسول ہوں. حالانکہ عید مبعث کا مطلب آپ یہ نہ سمجھیے کہ رسول 40 سال کی عمر میں رسول بنے ہیں، نہیں، یہ تو پیدا ہی رسول ہوئے ہیں. ان کی رسالت تو آدم کی خلقت سے پہلے کی ہے. انبیاء پیدا بھی نہ ہوئے تھے جب یہ رسول تھے. اسی طریقے سے آدم سے پہلے، نوح سے پہلے، موسیٰ سے پہلے، عیسیٰ سے پہلے، یحییٰ زکریہ سے پہلے، یہ ہمارا رسول رسول تھا.
اسی لیے امیر المومنین نے پیدا ہوتے ہی محمد کہہ کے سلام نہیں کیا، یا رسول اللہ کہہ کے سلام کر کے بتایا کہ یہ یہاں آ کے رسول نہیں بنے ہیں، یہ وہیں سے رسول بن کے آئے ہیں۔ تو ایک مسئلہ یہ ہے۔ تو بعثت یعنی رسول اللہ کو اللہ نے مبعوث برسالت کیا اور معین کیا اور کہا کہ اب لوگوں میں آپ ظاہر کرنا شروع کر دیجئے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، اور اس کے لیے قرآن مجید کی پہلی آیت بھی کل ہی کی تاریخ میں نازل ہوئی۔ سب سے پہلی آیت قرآن کریم کی 27 رجب کو نازل ہوئی ہے، اقرا بسم ربک الذی خلق، اس رب کے نام سے پڑھیے کہ جس نے آپ کو خلق کیا ہے، پیدا کیا ہے۔ اقرا بسم ربک الذی خلق، یہ پانچ آیتیں جو سورہ علق کی ہیں یہ نازل ہوئی ہیں کل۔ تو آپ انصاف سے بتائیے کہ وہ کتنا عظیم دن ہے کہ جب اللہ بندوں کی ہدایت کے لیے قرآن جیسے معجزے کو نازل کرنا شروع کر دے۔ اسی لیے یہ شرف ہے آپ کا، یہ عظمت ہے آپ کی، اور یہ اللہ نے سعادت آپ کو دی ہے کہ جو اس رات کو آپ درک کر رہے ہیں، ورنہ ہزاروں شیعان حیدر کرار ایسے ہیں، کسی کے شادیاں ہوں گی آج کی رات میں، کسی کے فنکشن ہوں گے آج کی رات میں، تو وہ ان اعمال سے محروم ہیں۔ آج کل ایک بڑی پریشانی چلی ہے، وہ انشاءاللہ میں بعد میں بتاؤں گا۔ ہماری جو دنیا ہے وہ اعمال کی طرف بہت کم ہے، یہ جس طرح زبان سے زیادہ کھانا چاہتا ہے، بس ہمارے جس طرح دنیا دار آدمی ہوتا ہے کہ زبان چلائے اور کھائے، اسی طرح ہمارے یہاں جو ہے وہ زبان سے آدمی زیادہ کہنے کو تیار ہے، مگر عمل کی دنیا میں پتہ نہیں کتنے شیعہ ہوں گے، میں آپ یقین کریں عمل کرنے، اگر تقریباً 10 کروڑ بھی شیعہ ہیں تو 10 کروڑ میں سے میرے خیال میں 1 کروڑ بھی عمل نہیں کرتے ہوں گے۔ کتنی مسجدوں میں آج کے اعمال ہو رہے ہوں گے، آپ انڈیا پاکستان میں دیکھ لیجئے، اگر ہو بھی رہے ہوں گے تو نظر میں مجمع زیادہ ہو جائے گا، سمجھ رہے، محافل میں مجمع ماشاءاللہ بے حد ہوتا ہے، لیکن اعمال میں مجمع ہمارے یہاں نہیں آتا، اس لیے کہ وہ اعمال کو اہمیت ہی نہیں دیتے، اعمال کی ان کی نظر میں کوئی حیثیت ہی نہیں ہے، سمجھ رہے۔ اور پھر ہے مولائی، کمال یہ بھی تو ہے بھائی، اگر مولا کی بات مان کے مولائی کہلائے تو پھر تو مولائی ہے بھی، اب مولا کی ایک نہ مانے، خالی اپنی حساب سے مولا کو مانے اور پھر مولائی کہلائے، سمجھ رہے۔ آج کل نظر نیاز اور محفل بھی مولا کی نہیں رہی، خدا کی قسم، آپ ذرا اس پہ بہت توجہ دینے کی ضرورت ہے، جن حالات میں ہمارے فنکشن ہو رہے ہیں، جن حالات میں ہماری محفلیں ہو رہی ہیں، جن حالات میں ہمارے گھر میں نظر و نیاز ہو رہا ہے، ان میں سب آتے ہیں علاوہ مولا کے، مولا نہیں آتے وہاں، اس لیے کہ مولا جب آئیں گے جب ماحول ان کے حساب کا ہوگا، جب آپ نے دین کی پابندی کی ہو، جب آپ نے شریعت کی پابندی کی ہو، جب آپ نے امام کی بات کو مان کے عمل کیا ہو اور امام کی بات پہ چلیں گے تو امام آئیں گے نا، لیکن اگر سارا امام کے دین کے خلاف ہو رہا ہے تو امام اس محفل میں کیسے آئیں گے، سارا امام کے خلاف ہو رہا ہے اس فنکشن میں امام کیسے آئیں گے۔ تو بڑے خوش نصیب ہیں وہ لوگ کہ جن کے نام کا فنکشن کرتے ہیں، اگر وہ اس میں آ جائیں تو بہت بڑی بات ہے، میں صحیح کہہ رہا ہوں آپ سے، ہمارے فنکشن آج کل مولائیوں کو بلانے کے لیے ہیں، مولا کو بلانے کے لیے نہیں ہیں۔ یہ بڑی عجیب و غریب سے حال میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں کہ یہ حالات چل پڑے ہیں، اب ان حالات پہ اگر آپ نے کنٹرول نہ کیا
اور اپنی اولاد کو روکا اور نہ ٹوکا اور اپنی اولاد کو صحیح راستے پہ نہ لے کے آئے تو عزیزو یاد رکھیے عزادار کا کام خود جنت میں جانے کا نہیں ہے، عزادار کا کام یہ ہے کہ اے صاحبان ایمان اپنے کو بھی جہنم سے بچاؤ اپنی اولاد کو بھی جہنم سے بچاؤ۔ یہ تاریخیں، یہ خوشی کی تاریخیں میں پھر کہہ رہا ہوں کہ اکثر و بیشتر نہیں پتا ہوتا، انڈیا میں آپ دیکھ لیجیے گا، پاکستان میں دیکھ لیجیے گا، بہت کم ہیں جو ان راتوں میں عمل کرتے ہیں۔ حالانکہ یہ اتنی بڑی سعادت اور اتنی عظیم مہینہ، جس آدمی کے سر سے یہ مہینہ گزر رہا ہو، اب میں آپ کو ایک صلوات پڑھیں تو میں اس مہینے جو لوگ اچھی طرح گزارتے ہیں ان کی عظمت بتاتا ہوں آپ کو۔ قال الصادق علیہ الصلاۃ والسلام، صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان مبارک ہے، اذا کان یوم القیامہ ناد منادین این الرجبیون، کہتے ہیں جب قیامت کا دن ہوگا، امام فرماتے ہیں جب قیامت کا دن ہوگا تو ایک فرشتہ آواز دے گا عرش سے، این الرجبیون، یہ رجبیون کہاں ہیں؟ رجبیون یعنی رجب منانے والے۔ باقاعدہ یہ روایت ہے کہ ایک فرشتہ کہے گا این الرجبیون، رجبی کہاں ہیں؟ رجبی یعنی رجب کو منانے والے، رجب کے مہینے کی مناسبتوں کا خیال کرنے والے، رجب میں جو اعمال ہیں ان پر عمل کرنے والے۔ این الرجبی، ان رجبی کہاں ہیں؟ کہتے ہیں فیقوم اناسون، کچھ لوگ کھڑے ہوں گے اور وہ لوگ اس طرح کھڑے ہوں گے کہ ان کے چہروں سے نور ٹپک رہا ہوگا، اور خالی نور نہیں ٹپک رہا ہوگا، ان کے سروں پر تاج رکھے ہوئے ہوں گے یاقوت کے۔ پوری دنیا میں ایسا تاج ملنے والا نہیں ہے دنیا میں جیسا اس رجبیون، رجبیون کے سروں پہ وہ تاج رکھا جائے گا، اور اس کے بعد وہ بارگاہ خدا میں حاضر ہوں گے۔ پوچھا جائے گا، لوگ پوچھیں گے آخر یہ اتنا اجر ان کو ملا کاہیں سے؟ کہا یہ وہ لوگ ہیں کہ جو رجب کے مہینے میں روزہ رکھا کرتے تھے۔ یہ کون لوگ ہیں جو رجب کے مہینے میں روزہ رکھا کرتے تھے؟ تو ان کی یہ شان ہوگی کہ انہیں راجہ مہاراجہ بادشاہ بنا کے لایا جائے گا محشر میں۔ دنیا کی شاہی ختم ہو جاتی ہے، آخرت کی شاہی کبھی ختم نہیں ہوتی ہے۔ تو یہ وہ ہوں گے۔ اس کے بعد علی ابن سالم، علی ابن سالم یہ بھی ایک راوی ہیں، یہ کہتا ہے کہ میں رجب کے آخری دنوں میں صادق آل محمد کے پاس گیا، رجب کے جیسے یہ چل رہے ہیں، رجب کے آخری دن چل رہے ہیں، تو رجب کے آخری دنوں میں امام کے پاس گیا۔ امام علیہ السلام نے فرمایا هل صمت شيئا من هذا الشهر شيئا، کیا تم نے اس مہینے کے دنوں میں کوئی روزہ رکھا؟ هل صمت شيئا من هذا الشهر شيئا، کیا تم نے اس مہینے میں کوئی روزہ رکھا؟ انہوں نے کہا کہ نہیں۔ لقد فاتك من الثواب ما لم يعلم مبلغه الا الله، کہا
تم نے اتنا ثواب تم نے فوت کر تین روزے رکھ لے رجب کے آخر میں، تو پروردگار عالم محشر میں جب ہر انسان کو ہول ہوگا، پریشانی ہوگی، مصیبت میں ہوگا، ٹینشن میں ہوگا اور ڈر اور خوف طاری ہوگا، مگر جس نے تین روزے رجب کے آخر میں رکھے ہیں، یہ تین روزے اس وحشت کو دور کریں گے جو محشر میں ہوگی۔ اب آپ سمجھ رہے ہیں؟ خدا کی قسم، کہتے ہیں اگر بہت زیادہ سونا چاندی آپ کو دے دیا جائے اور آپ کا پورا کمرہ بھر دیا جائے سونے چاندی سے، تو کہتے ہیں کہ پھر بھی رجب کا ایک روزہ افضل ہے سونے چاندی سے۔ دیکھ رہے آپ کتنا کم آتا ہے۔ تو یہ رجب کیا، آپ کو کہا جاتا ہے رجبیون، یعنی آپ رجبی ہیں اگر آپ یہ کام کر لیتے ہیں۔ آج کے اعمال میں سے 12 رکعت نماز ہے اور اس کے بعد دو دو زیارت کی ہے، بالکل نماز صبح کی طرح انشاءاللہ ہم پڑھائیں گے تو اعمال ہوں گے جب۔ اور اس کے علاوہ روزہ ہے کل کا، کل کے روزے کے لیے دو روایت ہیں۔ پہلی روایت ہے تعدل سبعین، سبعین سنا، ماشاءاللہ اتنی تو عربی آپ کو آتی ہے۔ سبعین کسے کہتے ہیں بھائی؟ ہاں ماشاءاللہ، سبعین کہتے ہیں 70 کو، اور سنا 60 یا 70، سنا کسے کہتے ہیں؟ سال، اور سبعین۔ اب آپ ترجمہ خود کریے، تعدل سبعین سنا، یہ 27 رجب کا روزہ برابر ہے 70 سال کے۔ دیکھیے 70 سال کے برابر ہے۔ اب آپ 70 سال، ایک آدمی جینا بھی نہیں ہے 70 سال۔ اچھا اگر کہنے والا مجھ جیسا مولوی ہو چھوڑو، یا آپ جیسا شاعر ہو، کیونکہ مولوی اور شاعر سب چھوڑو ہیں، یہ اپنی، مگر ہم ایسوں کو نہیں مانتے عزیزو، یاد رکھیے، ہمارے دین کے رہبر نہ شاعر ہیں، نہ ذاکر ہیں، نہ خطیب ہیں، ہمارے اصل دین کے رہبر اگر ہیں تو وہ 14 معصومین ہیں کہ جو ادھر سے بن کے آئے ہیں ہمارے، تو ان کی زبان مبارک ہے یہ۔ اگر میں کہوں ارے مولانا صاحب تو پتہ نہیں اپنی مجلسوں میں لانے کے لیے شاید یہ ثواب بتا رہے ہیں، میرا قول نہیں ہے یہ، کتابوں پڑھیے، امام کا قول ہے۔ دوسری روایت ہے کہ گناہوں کا کفارہ ہے یہ روزہ، یہ روزہ رکھ لیجئے تو گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ دیکھیں یہ ایسی عید ہے کہ جس میں روزہ ہے۔ بھائی اتنا بڑا جملہ میں نے کہہ دیا محفل کا، ورنہ عید کے دن روزہ صحیح نہیں ہے، حرام ہے عید کے دن کا روزہ۔ مگر آج کل تو میں نے سنا بڑے بڑے فنی آدمی ہو گئے، وہ کہتا ہے نہیں میں تو پورے سال روزہ رکھوں گا۔ دیکھیں یہ بھی مولائی ہیں، جیسے ایک مولائی ہے میں تو کالے کپڑے میں ہی طواف کروں گا، یہ بھی مولائی، یہ دیکھیں مولائیت نہیں ہے، یہ مجمع کو تیار کیا جا رہا ہے علی کے خلاف، یہ علی کے خلاف ہیں، اس لیے کہ سفید کپڑے کا احرام انہوں نے بتایا ہے اہل بیت اطہار نے۔ آپ اپنے مزاج کا شیطان، اپنے اندر جو شیطان ہے، مثلا ایک آدمی کہتا ہے نہیں میں تو روزہ رکھوں گا عید کے دن بھی، بھائی تو کیوں رکھے گا؟ اسی لیے اسلام نے کہا اطاعت کر اللہ کی، رسول کی، اولی الامر کی، اپنے نفس کی اطاعت نہ کر۔ جب یہ روزے کو حرام کر دیں تو روزہ حرام ہے، جب یہ روزے کو واجب کر دیں تو روزہ واجب ہے۔ اپنے نفس کی تقلید نہیں کرنا، اپنے نفس کی بات نہیں ماننا ہے۔ اہل بیت اٹھنے کو کہہ دے تو بیٹھنا حرام ہے، اہل بیت بیٹھنے کو کہہ دے تو۔ تو آج کل یہ ہوائیں چل رہی ہیں جس کی طرف زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ میں کیوں کروں، میں تو یہ کروں گا، پہلے تو اس سے پوچھئے آپ ہیں ہی کیا،
آپ کی دین میں حیثیت ہی کیا ہے میاں؟ اچھا یہ کام زیادہ وہ کرتے ہیں جن پہ گھر پہ بڑا بجتا ہے خوب، میں صحیح کہہ رہا ہوں آپ سے، یہ وہ ہیں بیچارے جو بیویوں کے پٹے ہوئے ہیں کہ جنہیں گھر میں تو عزت ملتی نہیں تو یہ مذہب سے عزت چاہتے ہیں. ارے بھائی یہ دین بے وارث نہیں ہے، اس دین کا ایک وارث ہے، ان مناسبتوں کا وارث ہے، ان محفلوں کا وارث ہے، ان مجلسوں کا وارث ہے، ان عشروں کا وارث ہے، اس ماتم کا وارث ہے، ہر چیز کا وارث موجود ہے. خبردار عزاداری سے کھلواڑ کرنے کی کوشش نہ کرنا ورنہ وہ ذوالفقار لیے پردے میں بیٹھا ہے. تیرے مزاج کی کیا حیثیت ہے؟ تیرے مزاج کی کیا حیثیت ہے؟ تو مزاج نہیں کرنا. تو ایک تو ہے کہ غسل بھی کرنا ہے کل اور روزہ بھی رکھنا ہے، اور اعمال تو انشاءاللہ اب کرائے جائیں گے. اس کے علاوہ جو اصل مناسبت میں نے آپ کو بتایا کہ اصل مناسبت ہے کہ رسول اللہ غار حرا میں جا کے جو بھی عبادت ہے اس وقت کا طریقہ وہ انجام دیتے ہیں. حکم آیا اقرا بسم ربک الذی خلق. اب یہاں بھی بڑے بڑے گیم ہیں، کیا پڑھوں؟ سمجھ رہے آپ؟ ایسا جیسے رسول اللہ کو بالکل اپنے سے بھی نیچے گرا دیا مسلمان نے. کیا پڑھوں؟ انہوں نے کہا پڑھیے اپنے رب کے نام سے، اقرا بسم ربک الذی خلق. اب وہ کہنے لگے، کوئی کہتا وہ بے ہوش ہو گئے، کوئی کہتا وہ ڈر گئے، کوئی کہتا وہ گھبرا گئے. بھائی اسی لیے اللہ نے آل محمد کو اتنے فضائل دیے تھے، ہم جن کے بچے ملائکہ سے نہ ڈریں ان کا نانا ملائکہ سے کیا ڈرے گا. تو لہذا وہ اب وہ تو ڈر گئے، وہ گھبرا گئے. اچھا پہلی وحی جو آئی وہ نہ تو شراب سے روکنے کی آئی کہ یا رسول اللہ اب آپ نے اعلان کر دیجئے اپنی رسالت کا اور ان شرابیوں سے کہیے شراب بند کریں، اور شراب رائج تھی اس زمانے میں. کہا یہ جواری جو ہیں ان سے کہیے یہ جوا کھیلنا چھوڑیں، یہ جو زناکار ہیں ان سے کہیے یہ زنا روکیں، یہ جو بتوں کی عبادت کر رہے ہیں ان سے کہیے یہ عبادت کو روکیں، یہ جو لڑکیاں زندہ درگور کر رہے ہیں انہیں کہیے یہ لڑکیاں زندہ دفن نہ کریں. اب بھائی ایک بیماری تو نہیں ہے نا اس زمانے میں، جتنی بھی بیماریاں ہیں ساری ہیں، جھوٹ بھی ہے، مکاری بھی ہے، غداری بھی ہے، لوٹ بھی ہے، زنا بھی ہے، ہر چیز ہے اس وقت. تو پہلی وہی آنی چاہیے تھی، شراب روک دو، جوا روک دو، بیٹیاں کو جو ہے دفن کر رہے ہیں انہیں قتل کروا دو، یا ان سے جہاد کرو. کوئی وحی نہیں آئی ہے، حالانکہ ساری نجاستیں موجود ہیں. پہلی وحی اگر آئی کا اقرا پڑھو، یعنی اسلام کی پہلی وحی اگر ہے تو ہے علم کے بارے میں. اب میں نے کہا پروردگار یہ اتنی بیماریاں جو ہیں ان کے بارے میں پہلی وحی کیوں نہیں کی، یہ پہلی وحی علم کے بارے میں کیوں کی؟ کہا نہیں، اگر ہم شراب سے روکتے تو زنا رہ جاتا، زنا سے روکتے تو جوا رہ جاتا، جوے سے روکتے تو یہ بیٹیوں کا دفن کرنا ہے یہ رہ جاتا، اگر اس سے روکتے تو جھوٹ رہ جاتا، خیانت رہ جاتی، وعدہ خلافی رہ جاتی، یہ ساری چیزیں ایک ایک کر کے روکتے نام تو ایک کہتے ایک رہ جاتی، دوسری کہتے تیسری رہ جاتی. ہم نے ایسی چیز کا خاتمہ کیا ہے پہلی وحی میں، اس لیے کہ یہ ساری چیزیں جنم لیتی ہیں جہالت سے، جب علم آ جائے گا تو ساری بیماریاں خود ختم ہو جائیں گی. ایک صلوات بھیجو محمد اور آل محمد. آیا تصور میں آپ کے؟ یعنی ساری بیماریوں کی جڑ ہے جہالت، ساری بیماریاں پیدا ہوتی ہیں جہالت سے. یہ جو ہمارے اپنے شیعوں میں فرقے بن رہے ہیں ماشاءاللہ سے، شیعوں میں بھی کئی فرقے ہیں،
بلکہ ایک محقق نے یہ لکھا ہے کہ وہ جو حدیث ہے نا، ذرا سوچئے اسے، وہ جو حدیث ہے نا میری امت میں 73 ہوں گے ایک جنتی ہوگا، تو آپ تو خوش ہوئے ہوئے بیٹھے کہ ہاں میں 73 میں ہیں، خوش ہوتے ہیں بھائی، واقعی ہوتے ہیں. اور ہمارا ذاکر تو بیچارہ اتنا، اور ہم لوگ تو اتنی داد لیتے ہیں اس پہ، اس لیے کہ جب سب کو جہنمی بنا کے تم کو جنتی کہہ رہے ہیں تو کون بھائی، کون پاگل ہے جو نہ داد دے گا؟ ہمارا اب ایک محقق کی ریسرچ یہ ہے کہ یہ 73 ہی شیعوں میں ہوں گے، یہ نہیں کہ سارے فرقے جہنم میں خالی شیعہ جنت میں، نہیں. اور عقل میں آنے والی بات ہے، میرا نظریہ یہی ہے جو اس محقق کا ہے، انہوں نے کہا یہ فرقے ہوں گے ہی شیعوں میں، اتنے سارے، ان میں سے پھر ایک جنت میں ہوگا. ارے آپ کہیں گے مولانا صاحب آپ بھی ان کے ساتھ، بالکل لگ گئے. نبی نے فرمایا فرقے ہوں گے میری امت میں، دلیل اس کی کیا ہے؟ کہا میری امت میں ہوں گے، میری امت میں جب ہی آئے گا جب علی کو مانے. اس لیے کہ جو علی کو نہیں مانتا وہ امت ہی میں داخل، تو وہ تو داخل ہی نہیں ہے شروع سے، یہ تو اس فرقے کی بات ہو رہی ہے جو داخل ہیں. اور وہ ماشاءاللہ آپ خود ہی جانتے ہیں ملنگوں میں کئی فرقے ہیں، کئی کٹاگیری کے ملنگ ہیں، اخباریوں میں کئی طریقے کے اخباری ہیں، اصولیوں میں کئی طریقے کے اصولی ہیں، مجتہد کو ماننے والوں میں بھی الگ الگ کئی نظریے کے ہیں. خدا کی قسم دیکھ لیجئے 15-20 فرقے تو میں گنا دوں گا اب شیعوں کے. اور اب تو اتنی حد آ گئی ہے کہ ماشاءاللہ ایک شیعہ فرقہ دوسرے شیعہ فرقے کو جہنمی کہتا ہے، کہتا نہیں کہتا بھائی، چل رہی نہیں ہوا کہ وہ جو اس نظریے کے، وہ کہتا یہ جہنمی، وہ کہتا یہ جہنمی، وہ کہتا یہ جہنمی، تو یہ چل رہا ہے. اسی لیے عزیز و یاد رکھیے اور غور کیجئے اس مسئلے کے اوپر، تھوڑا سا غور کا مقام ہے. تو اسی لیے ہو رہا ہے چونکہ جہالت پھیل رہی ہے. جناب زینب نے مجلس اعضا کا جو نظام قائم کیا تھا وہ اس لیے کیا تھا تاکہ جہالت ختم ہو، مگر ہمارے ہاں جہالت دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، اس جہالت کے بڑھنے کی وجہ سے فرقے بن رہے ہیں. اور اب سنیے ذرا بڑی گہری بات، تو اقرا باسم ربک الذی خلق، میرے نبی پڑھیے. انہوں نے کہا کیا پڑھوں، تو ہم اس کے نظریے کے قائل نہیں ہیں. انہوں نے پڑھ دیا، وہی آ گئی، نور چہرے پہ پہلے ہی سے تھا مگر اب اور زیادہ نور آ گیا. اور اب اپنے گھر گئے اور سب سے پہلی خبر اس خاتون کو دی جسے ملکۃ العرب کہتے ہیں. پہلی وحی کی خبر پہلے کسے دی؟ جناب خدیجہ کو. اسی لیے ایک ریسرچر نے بڑی اچھی بات لکھی، وہ یہ کہتا ہے کہ رسول اللہ مکے میں آئے اور اتنی جلدی ورلڈ میں اس کا اسلام پھیل گیا، کوئی دین اتنی جلدی نہیں پھیلا جتنا ورلڈ میں اسلام پھیلا. اب اس نے ریسرچ کرنا شروع کی، اس نے جب ریسرچ کی ہر مذہب کو پھیلانے والے کی، تو اس نے کہا کہ جب اس آدمی نے یہ مذہب پھیلایا تو سب سے پہلی مخالفت اسی کے گھر سے اٹھتی تھی. جب بھی کوئی مذہب پھیلاتا تھا تو مخالفت اس کی بیوی کر دیتی تھی، اس کا بھائی کر دیتا تھا. میں نے محمد کی سیرت کو پڑھا تو پڑھنے کے بعد میں نے اندازہ لگایا اس کا دین قیامت تک اسی طرح پھیلتا رہے گا. کیوں؟ اس لیے کہ سب سے پہلے تصدیق کرنے والا اس کا چھوٹا بھائی تھا اور اس کی بیوی خدیجہ تھی. اب وہ آئے، وہی اتری اور آئے گھر. گھر پہنچے تو خاتون تھیں ملکۃ العرب طاہرہ، جسے ان ایام میں طاہرہ کہا جاتا تھا جب عورت کو منحوس کہتے تھے. ملکۃ العرب، سیدت قریش، طاہرہ. آیہ تطہیر کے ذریعے جو طاہرہ کا لقب لے اسے فاطمہ کہتے ہیں. اور جو اپنے کردار کا قصیدہ عرب کے ماحول میں پڑھوا لے اسے خدیجہ کہتے ہیں. ادھر خدیجہ چہرے کو دے، میرے سرتاج
آج تو چہرے کا نور بہت ہی زیادہ ہے، ویسے تو آپ کے چہرے پہ ہے ہی شروع سے نور، لیکن آج چہرے پہ نور زیادہ ہے۔ کہا ہاں خدیجہ، جس مقصد کے لیے آیا تھا آج وہ مقصد پورا ہو گیا، آج پروردگار عالم کا حکم ہو گیا، ظاہر کر دو اسے۔ اب یہ نہ پوشیدہ رکھو میں اللہ کا رسول ہوں، اب تو علل اعلان کہو کہ میں اللہ کا رسول ہوں۔ انہوں نے کہا سب سے پہلے میں تصدیق کرتی ہوں، ارے توجہ چاہتا ہوں میں، سب سے پہلے میں تصدیق کرتی ہوں۔ اور تصدیق کی، رسول لیٹے، اسی لیے ہے کہ زم ملونی، لاؤ خدیجہ مجھے کمبل دے دو، لاؤ خدیجہ مجھے کمبل دے دو۔ کمبل کیوں مانگا؟ تاکہ واقعہ تاریخ میں لکھا جائے کہ کوئی خاتون تھی جس نے کمبل دیا تھا۔ اب میں نے اشارہ کر دیا، سمجھنا آپ کا کام ہے بھائی۔ اب ہر جگہ دیکھیے سحری میں ہو رہا، کملی والا نبی، ہر جگہ نعت ہو رہی ہے، ہر جگہ قصیدے پڑھے جا رہے ہیں، کملی والا۔ ارے مسلمان ذرا غور تو کر کہ یہ کملی تھی کس کی۔ اما دو ہی تو چیزیں اوڑھی نبی نے، یا چادر اوڑھی ہے یا کملی اوڑھی ہے۔ کملی ماں کی اوڑھی ہے، چادر بیٹی کی اوڑھی۔ صلوات بھیجے محمد علی محمد پر۔ او وہی آ گئی، تو اب ایسا ہوتا تھا کہ پہلے تو نماز ہوتی تھی غار حرا میں، اور اب نماز ہوئی صحن خانہ کعبہ میں، اور رسول اللہ آگے کھڑے ہوئے، اور ان کے پیچھے علی کھڑے ہوئے، اور ادھر جناب خدیجہ کھڑی ہوئی۔ یہ تو آپ ہر مذہب میں جانتے ہیں، جو کوئی تحریک چلاتا ہے جب تک وہ تحریک باقی رہتی ہے ثواب ان تحریک والوں کو ہوتا ہے۔ تو آپ پورے عالم اسلام میں جا کے دیکھ لیجئے، ہر جگہ نماز جماعت ہو رہی ہے، ہر امام نماز جماعت کرا رہا ہے، ہر مذہب میں نماز جماعت ہو رہی ہے، لیکن کروڑوں سلام کرو ان شخصیتوں کو کہ جو سب سے پہلے نماز جماعت میں تھے، اور اس میں بھی ایک رسول، ایک خدیجہ، ایک علی، ایک جعفر۔ ابو طالب کے دو بیٹے تھے، اور ابو طالب یہ منزل ٹہل کے دیکھ رہے تھے، اور جعفر کو بلایا، بیٹا کیا کر رہے تھے؟ کہا رسول نے حکم دیا ہے کہ نماز پڑھو، تو نماز پڑھ رہا تھا۔ کہا بیٹا جو یہ کہتا چلا جائے اسی پہ عمل کرتے چلے جاؤ۔ اما اس سے بڑی دلیل کیا ہوگی؟ اگر ابو طالب کی نظر میں یہ مذہب غلط ہوتا تو سب سے پہلے اولاد کو بچاتے، مگر یہ اولاد کو حکم دینا کرو۔ اب آپ کے ذہن میں سوال اٹھ رہے ہوں گے کہ ابو طالب کو کیوں نہیں کھڑا کیا؟ اب اس کی وجہ بتا دیتا ہوں، خدا کی قسم وجہ سن لیجئے۔ دیکھیے مجھے آپ انصاف سے بتائیے، کربلا کا واقعہ آپ نے سنا ہے؟ کربلا کا سنا ہے، حسین ابن علی کو نماز پڑھنی ہے، سارے صحابہ سے نہیں کہا سب نماز پڑھو، کچھ کو اپنے پیچھے لیا، کچھ کو کہا مجھے نماز پڑھواؤ۔ تو وہاں بھی رسول کو ضرورت تھی ایک ایسا ہو جو پیچھے نماز پڑھے، ایک وہ ہو جو حملوں کو روکے۔ وہ جو حملوں کو روک رہا تھا اسے ابو طالب کہتے ہیں، اگر وہ حملے نہ روکتا تو رسول نماز ہی نہ پڑھ پاتے۔ یہ نمازیں آج اسی کی وجہ سے زندہ ہیں، اور اتنا حفا۔ اب جب نماز ہونے لگی اور کھل کے کہنے لگے تو انہوں نے، اب یہ جان کے دشمن ہو گئے رسول کے، تو اب رسول ایک دن غار حرا میں عبادت کے لیے چلے گئے چچا کو بتائے بغیر۔ کافی دیر انتظار کیا چچا نے، آئے نہیں، رسول نہیں آئے، رسول نہیں آئے، تو ابو طالب کی گھبراہٹ بڑھی۔ انہوں نے کہا اے بنی ہاشم، ہمارے اے بنی ہاشم،
حالانکہ ہمارے ذاکرین اور ہم سب الٹا کر دیتے ہیں, اے بنی ہاشم کے بچوں. ابے بھائی بنی ہاشم کا مطلب ہی ہاشم کے بچوں ہے, تو اے بنی ہاشم. اب وہ بنی ہاشم جو ہیں وہ آ گئے, کہا چھوٹے چھوٹے خنجر لے لو ہاتھوں میں. وہ سب نے چھوٹے چھوٹے خنجر لیے, اور سردار قریش بڑے بڑے ابو ابو, ارے ابو جہل اور ابو لہب اور ایک اور ابو تھے, اب وہ سارے کے سارے بیٹھے ہوئے ہیں. جو میٹنگ لگتی تھی باقاعدہ بھائی, اب وہ میٹنگ لگی اور سارے کے سارے جو سورما تھے وہ بیٹھے ہیں. ابو طالب نے کہا ہر ایک ایک آدمی ان کے پہلو میں جا کے بیٹھ جائے. اب وہ ایک ایک آدمی جیسے غلام بیٹھتا ہے ایسے یوں بیٹھ گئے, اور یہ اپنی باتوں میں لگے ہوئے ہیں. اور ابو طالب نے کہا, اب سنیے ذرا جملہ, ابو طالب نے ان سے کہا میں جا رہا ہوں اپنے بھتیجے کو تلاش کرنے, اگر وہ میرے ساتھ آیا تو رکے رہنا, اور اگر میں اکیلے آیا تو آپ جو جو جس کے برابر میں بیٹھا ہے اس کے پیٹ میں خنجر دے دے اور اچھی طرح گھما دے تاکہ کسی طرح بچنے نہ پائیں. اب وہ سارے کے سارے بیٹھ گئے. اب یہ بیٹھے ہوئے ہیں, جب بیٹھے تو یہ غار حرا کی طرف گئے. ابو طالب نے دیکھا کہ علی ہیں, جعفر ہیں, نماز ہو رہی ہے, پڑھتے ہوئے دیکھا, کہا بیٹے گھر کیوں نہیں آئے تھے؟ کہا بابا چچا یہ ایسا ایسا معاملہ تھا, عبادت خدا کر رہے تھے. ایک نے جعفر سے کہا, اب سنیے جو ایک ساتھی گیا تھا ساتھ میں, ایک نے جعفر سے کہا, کہنے لگے یہ جو تم کر رہے ہو ان کے ساتھ میں پرمیشن بھی لی ہے ابو طالب سے. اب کیا جواب ہے جعفر طیار کا سنیے. انہوں نے کہا جب اللہ نے جعفر طیار, جب اللہ نے میرے بابا ابو طالب کو پیدا کیا تھا تو مجھ سے پوچھ کے نہیں کیا تھا, سمجھ رہے آپ, اور یہ میرے بابا ہی کا حکم ہے. سینے سے لگایا بھتیجے کو, لے کے چلے آئے. اب یہ خطبہ ہے جناب ابو طالب کا, سارے بیٹھے ہیں. اب ان جوانوں سے کہا ہٹ جاؤ. اب وہ سوچا تو ویسے ہی بیٹھے تھے, انہوں نے کہا نکال کے دکھاؤ ان کے ہاتھوں میں کیا ہے. اب ہر آدمی نے خنجر نکال کے دکھا دیا. کہنے لگے سردار سارے اٹھ کے, ابو طالب تم کیا کرنا چاہتے تھے اس سے؟ کہا میرا بھتیجا کافی دیر سے گھر نہیں آیا تھا, مجھے شک ہوا شاید تم نے اس کو قتل کر دیا, میں اسے دیکھنے کے لیے گیا, آج روئے زمین پر ایک بھی مشرک کو نہ چھوڑتا اگر محمد کو کچھ ہو جاتا. کیا کہا؟ روئے زمین پر آج ایک مشرک باقی نہ رہتا اگر محمد کو کچھ ہو جاتا. اور یہ خنجر دیکھ لو, اور آگے یاد رکھنا یہ بے وارث نہیں ہے. ارے میں توجہ چاہتا ہوں, یہ بے وارث نہیں ہے, ابو طالب اس کے چچا کا نام ہے. ایک بھی مشرک واللہ لن یصلوا الیک بجمعہم حتی اوسد التراب دفینا. اے میرے نبی جس طرح تبلیغ کرنا ہے کھل کے کرو, کوئی ہاتھ تجھے اذیت نہیں پہنچائے گا, اور اگر کوئی ہاتھ تیری طرف بڑھا تو ابو طالب جب تک نہیں چھوڑے گا جب تک زندہ دفن کرنے کرتے. یہ ہے ابو طالب. بس عزیزوں, تو لہذا یہ عید مبس پہلی وحی نازل ہوئی ہے, رسول اللہ مبعوث برسالت ہوئے ہیں, پہلی تصدیق جناب خدیجہ نے کی ہے, نماز جماعت پہلے جناب خدیجہ اور علی نے پڑھی ہے, بعد میں جعفر طیار آئے ہیں, ابو طالب نے حفاظتی انتظام بڑا ٹائٹ کیا ہوا ہے, بہت ٹائٹ انتظام ہے رسول اللہ کی حفاظت کا جو ابو طالب نے کیا ہے. اسی لیے عزیزوں ایک عمل میں سے ایک عمل آج کا, چونکہ اتنی بڑی بہترین عید ہے تو اس میں اگر تحفہ نہ دوں آپ کو میں تو, دیکھیے ایک چیز ایسی ہے جس کو ہم کہتے ہیں صلوات. کیا ہے؟
صلوات کی ہماری نظر میں بہت زیادہ اہمیت نہیں ہے، مطلب اگر کسی کو کوئی چیز بتا دی جائے کہ صلوات پڑھ لیجئے تو اسے ہلکے میں لیتا ہے بہت، کہ مولانا نے کچھ بتایا نہیں ڈھنگ کا، جب تک میں آپ سے یہ نہ کہوں کہ فلاں سمندر سے پانی لائیے۔ اے ایک ہمارے دوست سمجھ رہے، جب وہ اسلامی نسخوں سے نہ مانے تو انہوں نے کہا رات کے 3 بجے ٹھنڈ کے زمانے میں فرات سے پانی لائیے۔ اب فرات پڑتی 300-400 کلومیٹر، اب سمجھ میں آئے گا ہاں یہ ہے نسخہ اچھا۔ آپ یاد رکھیے، میں بہت کھل کے بات کر رہا ہوں آج آپ سے، یاد رکھیے چاہے جتنے ذکر ہوں، چاہے جتنے اعمال ہوں، چاہے جتنے وظیفے ہوں، چاہے جتنا کوئی بھی آپ عمل کر لیں، صلوات سے اسٹرانگ، صلوات سے مضبوط، صلوات سے زیادہ معتبر کوئی عمل ہی نہیں ہے۔ مادوال دنیا کے لیے بھی اور آخرت کے لیے بھی۔ آپ کہیں گے ایسا اس میں کیا ہے، تو میں آپ کو بتاتا ہوں ایسا اس میں یہ ہے کہ آل محمد کی سب سے بڑی فضیلت یہی ہے۔ اور اب آج کی محفل کا تحفہ سن لیجیے آپ، اس لیے کہ یہ صلوات نہیں ہے، یہ 3 کلموں کا مجموعہ ہے۔ ہمارے 3 کلمے کیا نہیں سنی ہوگی، گارنٹی سے کہہ رہا ہوں، یہ بات ابھی تک پڑھی نہیں ہے کسی نے، یہ تو مجھے امام زمانہ نے تحفہ دیا ہے۔ 3 کلموں کا مجموعہ ہے صلوات۔ کلمے کتنے ہیں؟ لا الہ الا اللہ، محمد رسول اللہ، علی ولی اللہ، یہ صلوات 3 کلموں کا مجموعہ ہے۔ اللہم، اے اللہ، صلی علی محمد و آل محمد، تو جس میں 3 کلمے جمع ہو جائیں، محمد بھی آ جائے، اللہ بھی آ جائے، آل محمد بھی آ جائے، محمد وعجل۔ اس لیے علماء نے بیان فرمایا ہے کہ اگر کسی کو کوئی سخت پرابلم ہو، سخت مشکل حالات میں ہو بہت زیادہ، تو 13 دفعہ صلوات یہ والی، اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم، ہدیہ کرے موسیٰ بن جعفر القاظم کو۔ کتنی دفعہ، کتنی دیر میں ہو جائیں گی؟ 13 دفعہ ذرا سی دیر میں ہو جائے گی۔ اور جب کام ہو جائے تو 14 دفعہ ہدیہ کرے شکریہ کے طور پر۔ علماء کہتے ہیں اتنا مجرب عمل ہے، اتنا مجرب عمل ہے کہ ادھر آپ نے پڑھا، ادھر جلدی سے کام ہو گیا۔ اور اب رسول کا سنا دوں، رسول کی خدمت میں ایک شخص آیا، تاکہ آپ دنیا، بھائی دنیا بھی ہے، رزق کی تنگی ہے، اگر میں صلوات کے وہی فضائل پڑھتا ہوں، محشر میں کام آئے گی، جنت میں کام آئے گی، قبر میں کام آئے گی، صراط پہ کام آئے گی۔ تو ایک جوان لڑکا آ کے کہتا ہے، مولانا یار اس وقت کا تو بتاؤ کچھ، سارا ادھر کا بتا رہے ہو، وہ یوں کام آئے گی، یوں ادھر کا بھی رسول نے فرمایا، فقیری سے پریشان ہیں، اقتصاد سے پریشان ہیں، پیسہ نہیں آتا ہاتھ میں، نبی کی خدمت میں آیا، یا نبی اللہ بتائیے میرے حالات خراب ہیں۔ کہا اذا دخلت فی بیتک، جب تو اپنے گھر میں داخل ہونا، عمل سنی آج کا، جب تو کہیں سے بھی، بھائی جب باہر نکلیں گے تو گھر میں آئیں گے نہیں آئیں گے، تو جب گھر میں آ کے داخل ہونا تو سب سے پہلے سلام کرنا اپنے اہل و عیال کو۔ ہمارا آدمی تو ایسا داخل ہوتا ہے گھر میں، لٹھو پیٹا، یہ سلام ولام نہیں کرتا، ہی ذہن میں ہی نہیں رہتا بیچارے کو سلام۔ اور اگر بیگم اکیلی ہوں، اے مولانا صاحب آپ تو سر پہ چڑھانے کی باتیں کرتے ہیں سارے، اسے سلام، یہ تو ویسے ہی نہیں چین دیتی، اسے سلام کر کے اور چڑھا دوں میں، سمجھ رہے ہیں، اسے اور سلامتی کی دعا دوں، میرے دل سے دعا نکلتی ہے یہ ختم ہو جائے کسی طرح، نہیں۔ فقیری کو اگر ختم کرنا ہے تو رسول اللہ فرماتے ہیں کہ اگر تیرے گھر میں کوئی ہے تو پہلے اسے سلام کر، پہلے اسے سلام کر، نبی نے نسخہ فرمایا۔ اور اگر کوئی نہیں ہے تو مجھ پہ سلام کر،
صلی علی محمد محمد وعجل فرجہم. تو مجھے سلام کر. اور ایک روایت ہے کہ نہیں, نبی نے فرمایا جب گھر میں داخل ہو تو گھر والوں کو سلام کر, گھر والوں کو سلام کر کے مجھے سلام کر, پھر مجھے سلام کر کے مجھ پر اور میری آل پہ صلوات پڑھ کے ایک مرتبہ سورہ توحید پڑھ. کتنا چھوٹا سا عمل ہے. گھر جائیے, سلام کریے, سلام کے بعد نبی پہ سلام کریے, نبی کو سلام کے بعد صلوات قل ہو اللہ, پہلے قل ہو اللہ پڑھ لیجئے, بعد میں صلوات پڑھ لیجئے, اپنی حاجت مانگ لیجئے. راوی کہتا ہے وہ فقیر آدمی جو نبی کی خدمت میں آیا تھا کہ ابھی میں نے کچھ ہی دن پڑھا تھا تو اللہ نے اتنے دولت کے دروازے کھول دیے میرے لیے کہ اب اتنی دولت ہو گئی کہ میں غربہ میں تقسیم کرتا پھرتا تھا. تو یہ اس نسخے پہ آج ہی سے سب عمل کرنا شروع کر دیں. میرا ٹائم بالکل ہو گیا ہے, اب میں دوستو بعد الفت کے طلبگار بنو, دوستو بعد الفت کے طلبگار بنو, بزم میں پھول تو میدان میں تلوار بنو. بحر حق سیسہ پلائی ہوئی دیوار بنو, زندہ رہنا ہے تو پھر صاحب کردار بنو. اب ہلکی داد نہیں چاہیے, ہاں یہ مجلس ہو گئی ہے. دوستو بعد الفت کے طلبگار بنو, بزم میں پھول تو میدان میں تلوار بنو, بحر حق سیسہ پلائی ہوئی دیوار بنو, زندہ رہنا ہے تو پھر صاحب کردار بنو. کامیابی کا سبب درہم و دینار نہیں, اسلحہ قوم کا کردار ہے تلوار نہیں. اور اب ایک ایک مصرے میں ایک ایک محفل ہے, ایک ایک مصرے میں ایک ایک محفل ہے, اور جو سمجھدار ہیں وہ سمجھیں گے کہ جتنی ابھی تک محفل ہوئی ہیں ایسے مصرے ہوئے نہیں ہیں ابھی تک, نہ میں نے پڑھے نہ انہوں نے پڑھے شاعروں نے. دیکھیں کیا مصرے ہیں کہ کامیابی کا سبب درہم و دینار نہیں, اسلحہ قوم کا تلوار کردار ہے. آدمی صاحب کردار اگر ہو جائے, سنگ ریزے کو اٹھا لے تو گوہر ہو جائے, ظلمت شب سے جو کہہ دے تو سحر ہو جائے. اور سنبھالنا اپنے آپ کو, گر ہو در بند تو دیوار میں در. ارے ماشاء اللہ بڑی دعا دی ماشاء اللہ. گر ہو در بند تو دیوار میں در ہو جائے, کام کردار سے جب اہل وفا لیتے ہیں انگلیوں پر در خیبر کو اٹھا. انگلیوں پر در خیبر کو اٹھا لیتے ہیں, اور اب کوئی ہاتھ نہ رکھنا جیب میں. آدمی صاحب کردار اگر ہو جائے, ظلمت شب سے جو کہہ دے تو سحر ہو جائے, گر ہو در بند تو دیوار میں در, کام کردار سے جب اہل وفا انگلیوں پر در خیبر کو اٹھا. موت آتی ہے ذلیلوں کو ستمگاروں کو, موت آتی ہے سیاست کے نمک خاروں کو, موت آ جاتی ہے بیعت کے طلبگاروں کو. صاحب جذبے بیدار نہیں مر سکتا, میاں جسم کی موت سے کردار نہیں, جسم کی موت سے کردار نہیں. پروردگار آپ کو آباد رکھے, شاد رکھے, آپ اسی طرح خوش رہیں, جھومتے رہیں. آل محمد کی خوشی میں خوشی, آل محمد کے غم میں غم. میں دیکھتا ہوں واقعاً ہر جگہ جاتا ہوں, مگر حق بنتا ہے ان والنٹیئرس کا جو ماشاءاللہ آپ تو یہاں سے چلے جاتے ہیں. کبھی آپ نے ان دیواروں کو دیکھنا شروع کیا, یہ جو چاروں طرف آپ کے دیواریں ہیں, ہیں جب کوئی شہادت آتی ہے تو کتنا کالا, کتنا
غم کا ماحول یہ لوگ تیار کرتے ہیں اور کتنی محنت کرتے ہیں، دو تین گھنٹے، اور اس کے بعد کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے آج محفل ہے کل مجلس ہے، تو یہ بیچارے ایک رات میں آپ کے لیے تین گھنٹہ اس میں لگاتے ہیں، پھر تین گھنٹہ اب یہ کل کے لیے لگائیں گے، تو پروردگار انہیں آباد رکھے، انہیں شاد رکھے، ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، ان کے اقتصاد کو دور، ان کا اقتصاد مضبوط فرمائے، ان کی فیملیوں کو اللہ زمینی آسمانی بلاؤں سے محفوظ فرمائے، اور اس اوقاف کی بھی حفاظت فرمائے، حکومت شارقہ کی بھی حفاظت فرمائے کہ جنہوں نے ہمیں بہترین موقع عنایت فرمایا ذکر محمد و آل محمد کرنے کا. میں نے ان والنٹیئرس کا تذکرہ اس لیے کیا ہے کہ اپنی دعاؤں میں انہیں یاد رکھیں. آپ تو تبرک لے کے گھر پہ چلے جاتے ہیں، میں بھی آرام سے امامہ اتار کے اوپر جا کے لیٹ جاتا ہوں. واقعی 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 حقدار دعا کی یہ ٹیم ہے پوری کہ جو دو بجے ایک بجے تک جب تک کام کمپلیٹ نہیں ہوتا، جب تک نہیں جاتے، میرے خیال میں 10-12 دفعہ رد و بدل یہ کر چکے ہیں. زندہ باد. اپنے امام زمانہ کی حفاظت میں جیو اور زندہ رہو. پروردگار یوسف زہرا امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، تعجیل فرما، تعجیل فرما. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ. کل بھی انشاءاللہ سویرے آئیں، کل ذرا اور مجلس ہے، ایک مجلس، اس کے بعد ہمارا سفر ہے، تو ہم بھی چاہتے ہیں آپ کی دعاؤں کے زیر سایہ ہم بھی سفر کریں. عمل شروع ہونے سے قبل 5 منٹ کی وضو بریک ہے. آپ مومن و مومنات سے گزارش ہے کہ وضو کر کے جلد از جلد صفوں میں تشریف لیں. بر محمد والے محمد صلوات. جب تک کہ مومنین وضو کر کے تشریف لے آ رہے ہیں، ہم ایک تسبیح درود کی سب مل کر پڑھیں گے. بر محمد والے محمد صلوات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صل علی محمد و آل محمد. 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 اللهم صل على محمد وآل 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 محمد. اللهم صل على محمد
محمد وآل محمد اللهم صل على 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 محمد وآل محمد وعجل فرجهم اب ہم آج کے اعمال کا انعقاد کرتے ہیں دعائے سلامتی امام زمانہ کے ساتھ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولیک الحجۃ ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعہ وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضا
أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد. آج کے شب کے اعمال کی فہرست کچھ اس طرح سے ہیں: دو رکعت نماز سلامتی امام زمانہ، اس کے بعد دو رکعت نماز زیارت رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے بعد دو رکعت نماز زیارت امیر المومنین علیہ السلام، اس کے بعد 12 رکعت نماز لیلۃ المبس کی نیت سے، اس کے بعد کچھ سوروں کی تلاوت 7 مرتبہ ہے، اس کے بعد آج کے شب کی کچھ مخصوص دعائیں ہیں، اس کے بعد آج کی مخصوص زیارت رسول خدا اور مخصوص زیارت امام علی علیہ السلام. آپ تمام مومنوں مومنات سے آخر پروگرام تک شرکت کی گزارش کی جاتی ہے. اب ہم مولانا صاحب کے ساتھ نمازیں پڑھیں گے بشکل جماعت مگر فرادہ کی نیت سے. آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ نماز کا ذکر ساتھ ساتھ بلند آواز میں پڑھیں گے. بر محمد و آل محمد صلوات. نیت بھی آپ قربت کی کریں گے. نمازیں دو رکعت نمازیں لیلۃ المبس پڑھتا ہوں، سنت قربت، سنت بھی نہیں قربتن اللہ. اور آپ کو پڑھنا ہے، مطلب چپ نہیں رہنا ہے، آرام آرام سے پڑھتے رہنا ہے ساتھ میں انشاءاللہ سارا. اللہ ہمارے اعمال قبول فرمائے. دو رکعت نمازیں سلامتی امام زمان. اللہ اکبر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک ونحر ان شانئک هو الابتر. اللہ اکبر. سبحان ربی العظیم و بحمده سمیع اللہ لمن حمید. اللہ اکبر. سبحان ربی العلی و بحمده. اللہ اکبر. استغفر اللہ ربی و اتوب الیہ. اللہ اکبر. سبحان ربی العلی و بحمده. اللہ اکبر. بحول اللہ و قوته. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد. اللہ الصمد. لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. کذلک اللہ ربی. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا. الله اكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده. الله اكبر. سبحان ربي العلى وبحمده. الله اكبر. استغفر الله ربي واتوب اليه. الله اكبر. سبحان ربي العلى وبحمده. اللہ اکبر. الحمد للہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. اللہم صل علی محمد وآل محمد. السلام علیک ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ. السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اللہ اکبر. اللہ اکبر. اللہ رسول خدا. اللہ اکبر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللہ اکبر. سبحان ربی العظیم و بحمده سمیع اللہ لمن حمید. اللہ اکبر.
سبحان ربي العلا وبحمده الله أكبر الله أكبر سبحان ربي العلا وبحمده الله أكبر بحول الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر اللهم صل على محمد وآل محمد ربنا لا تزغ أنت الوهاب الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر استغفر الله ربي وأتوب إليه الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله أكبر الله أكبر دو رکعت نماز حضرت امیر المؤمنین اللہ اکبر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر ان شانئك هو الابتر الله اكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده الله اكبر سبحان ربي العلى وبحمده الله اكبر الله اكبر سبحان ربي الاعلى وبحمده الله اكبر بحول الله بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد اللہ اکبر اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده اللہ اکبر اللہ اکبر سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان ربی العلیٰ وبحمد رب صلی علی محمد وآل محمد اللہ اکبر الحمد للہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ اللہم صلی علی محمد وآل محمد السلام علیک ایو النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اب ہم لیلۃ المبعث کی نماز شروع کریں گے دو رکعت نماز لیلۃ المبعث پڑھتا ہوں قربتاً اللہ اکبر بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین
بسم اللہ الرحمن الرحیم اِنَّا انزلناه فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شهر تنزل الملائکۃ والروح فیها باذن ربهم من کل امر سلام هی حتی مطلع الفجر اللہ اکبر سبحان ربی العظیم وبحمده سمع اللہ لمن حمدہ اللہ اکبر سبحان ربی الاعلی وبحمدی اللہ اکبر استغفر اللہ ربی واتوب الیہ اللہ اکبر سبحان ربی الاعلی وبحمدی اللہ اکبر بحول اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضال بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد کذلک اللہ ربی اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر استغفر الله ربي واتوب الله اكبر سبحان ربي الاعلى وبحمد ربي صلى على محمد وعلى محمد الله اكبر الحمد لله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى محمد السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته والسلام علينا وعلى عباد الصالحين السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ اکبر اللہ اکبر لیلۃ المبسکی اللہ اکبر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا اللہ اکبر سبحان ربی العظیم و بحمده سمی اللہ لمن حمدہ اللہ اکبر سبحان ربی العلا و بحمده اللہ اکبر استغفر اللہ ربی اللہ اکبر سبحان ربی العلا و بحمده اللہ اکبر بحول اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد کذلک اللہ ربی اللہ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمومنین یوم یقوم الحساب رب ارحمهما كما ربيااني صغيرا الله اكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده الله اكبر سبحان ربي الاعلى وبحمده الله اكبر استغفر الله ربي واتوب اليه سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الاعلى وبحمده رب صل على محمد وعلى محمد الله اكبر الحمد لله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى محمد السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الله اكبر الله اكبر الله اكبر ليلة المبس اللہ اکبر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین
الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر اللہ اکبر سبحان ربی العظیم وبحمده سمع اللہ لمن حمدہ اللہ اکبر سبحان ربی العلی وبحمده اللہ اکبر استغفر اللہ ربی واتوب الیہ اللہ اکبر سبحان ربی العلی وبحمده اللہ اکبر بحول اللہ وقوته بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد کذلک اللہ ربی اللہم صل علی محمد و آل محمد اللہم ارزقنا شفاعت الحسین و زیارت قبر اللہ اکبر سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان ربی العظیم و بحمده سمع اللہ لمن حمدہ اللہ اکبر سبحان ربی العلی و بحمده اللہ اکبر استغفر اللہ ربی و اتوب الیہ سبحان ربی العلی و بحمد رب صلی علی محمد و آل محمد اللہ اکبر الحمدللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ و رسولہ اللہم صل علی محمد و آل محمد السلام علیکہ ایہا النبی و رحمت اللہ و برکاتہ السلام علینا و علی عباد اللہ الصالحین السلام علیکم و رحمت اللہ و برکاتہ اللہ اکبر اللہ اللہ پھر لیلۃ المباس اللہ اکبر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم انا انزلناه فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شهر تنزل الملائکۃ والروح فیها باذن ربهم من کل امر سلام هی حتی مطلع الفجر اللہ اکبر سبحان ربی العظیم و بحمده سمع اللہ لمن حمدہ اللہ اکبر سبحان ربی العلی و بحمده اللہ اکبر استغفر اللہ ربی و اتوب الیہ اللہ سبحان ربی العلی و بحمده اللہ اکبر بحول اللہ و قوته بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد کذلک اللہ ربی اللہ یا سریع الرضا یا سریع الرضا یا سریع الرضا اغفر لمن لا یملک الا الدعاء فانک فعال لما تشاء یا من اسمه دواء وذکره شفاء اللہ اکبر سبحان ربی العظیم و بحمده سمع اللہ لمن حمدہ اللہ اکبر سبحان ربی العلی و بحمده اللہ اکبر استغفر اللہ ربی و اتوب الیہ اللہ سبحان ربی العلی و بحمده اللہ اکبر الحمدللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ و رسولہ اللہم صل علی محمد و السلام علیکہ ایہا النبی و رحمت اللہ و برکاتہ السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ اکبر اللہ دو رکعت نماز لیلۃ المباس اللہ اکبر
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد و اياک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. اللہ اکبر. سبحان ربی العظیم و بحمدہ سمیع اللہ لمن حمیدہ. اللہ اکبر. سبحان ربی العلی و بحمدہ اللہ اکبر. استغفر اللہ ربی و اتوب الیہ. اللہ اکبر. سبحان ربی العلی و بحمدہ اللہ اکبر بحول اللہ و قوتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. کذلک اللہ ربی. اللهم لنا ول ظالم ظلم حق محمد و آل محمد و آخر تابعین له علی ذلک. اللهم لعن الإصابة التي جاهدت الحسين وشايعت وبايعت وطابعت على قتله. اللهم لنهم جميعا. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده سمي الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي العلى وبحمده. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان ربي العلى وبحمده. اللہ اکبر. الحمد للہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. السلام علیکہ ایوہ النبی و رحمت اللہ وبرکاتہ. السلام علینا و علی عباد اللہ الصالحین. السلام علیکم و رحمت اللہ وبرکاتہ. اللہ اکبر. اللہ دو رکعت نماز. اللہ اکبر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر سلام حتی مطلع الفجر. اللہ اکبر. سبحان اللہ سبحان ربی العظیم و بحمد سمیع اللہ لمن حمدہ. اللہ اکبر. سبحان ربی العلی و بحمد. اللہ اکبر. استغفر اللہ ربی و اتوب الیہ. سبحان ربی العلی و بحمد. اللہ اکبر. بحول اللہ و قوت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد کذلک اللہ ربی. اللہ اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللہم عرفنی نفسک فإنک ان لم تعرفنی نفسک لم اعرف رسولک. اللہم عرفنی رسولک فإنک ان لم تعرفنی رسولک لم اعرف حجتک. اللہم عرفنی حجتک فإنک ان لم تعرفنی حجتک زللت عن دینی. اللہ اکبر.
سبحان اللہ سبحان ربی العظیم و بحمدہ رب صلی علی محمد و آل محمد سمی اللہ لمن حمیدہ اللہ اکبر سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان ربی العلی و بحمدہ رب صلی علی محمد و آل محمد اللہ اکبر استغفر اللہ ربی و اتوب الیہ اللہ اکبر سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان ربی العلی و بحمدہ رب صلی علی محمد و آل محمد اللہ اکبر الحمد للہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ و رسولہ اللہم صلی علی محمد و آل السلام علیکہ ایہا النبی و رحمت اللہ و برکاتہ السلام علینا و علی عباد اللہ الصالح السلام علیکم و رحمت اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما تسبیح زہرا سلام اللہ علیہا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد وآل محمد اب ہم سورہ اخلاص کی تلاوت کریں گے سات مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو الله واحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم قل هو الله واحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحیم قل هو الله واحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله واحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله واحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم صل على محمد وآل محمد
اب ہم سورہ فلق کی تلاوت کریں گے سات مرتبہ. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما قلق ومن شر غاسق وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما قلق ومن شر غاسق وإذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما قلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما قلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما قلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما قلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما قلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اب ہم سورہ ناس کی تلاوت کریں گے سات مرتبہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر
الفشة تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. اب ہم سات مرتبہ تلاوت کریں گے سورہ کافرون. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دینکم ولی دین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل یا ایھا الکافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. اللهم
اب ہم سات مرتبہ تلاوت کریں گے آیت الکرسی کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه یعلم ما بین ایدیهم وما خلفهم ولا یحیطون بشیء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون بسم الله الرحمن الرحيم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون اب ایک مختصر دعا کی تلاوت کریں گے سب دہرائیے گا ہمارے ساتھ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی لم یتخذ ولدا ولم یکن له شریک فی الملک ولم یکن له ولی من الذل وکبرہ تکبیرا اللہم انی اسألک بمعاقد عزک علی ارکان عرشک
ومنتهى الرحمة من كتابك وباسمك الأعظم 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 وذكرك الأعلى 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 وبكلماتك التامات أن تصلي على محمد وآله وأن تفعل بي ما أنت أهل. جو چاہیں وہ دعا کریں, یہ دعا کی بڑی مقبولیت کا وقت ہے. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنك بشرتني على لسان نبيك ورسولك محمد صلواتك عليه وآله, فقلت وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. اللهم وإني مؤمنون بجميع أنبيائك ورسلك صلواتك عليهم, فلا تقفني بعد معرفتهم موقفا تفضحني فيه على رؤوس الأشهاد, بل قفني معهم وتوفني على التصديق بهم. اللهم وأنت خصصتهم بكرماتك وأمرتني باتباعهم. اللهم وإني عبدك وزائرك متقربا إليك بزيارة أخي رسولك, وعلى كل مادي ومزول حق لمن أتاه وزاره. وأنت خير مأتي وأكرم مزول, فأسألك يا الله يا رحمن يا رحيم يا جواد يا ماجد يا أحد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم يتخذ صاحبة ولا ولدا, وأن تصلي على محمد وآل محمد, وأن تجعل تحفتك إياي من زيارة أخا رسولك فكاك رقبتي من النار, وأن تجعلني ممن يسارع في الخيرات ويدعوك رغبا ورهبا, وتجعلني لك من الخاشعين. اللهم إنك مننت علي بزيارة مولاي علي بن أبي طالب وبولايته ومعرفته, واجعلني ممن ينصره وينتصر به ومن علي بنصرك لدينك. اللهم واجعلني من شيعته وتوفني على دينه. اللهم أوجب لي من الرحمة والرضوان والمغفرة والإحسان والرزق الواسع الحلال الطيب ما أنت أهله يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. الله اب ہم دعا پڑھیں گے جو مخصوص ہے ليلة المبس کی.
اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بالتجلي العظام في هذه الليلة من الشهر المعظم والمرسل المكرم أن تصلي على محمد وآله وأن تغفر لنا ما أنت به منا أعلم يا من يعلم ولا نعلم. اللهم بارك لنا في ليلتنا هذه التي بشرف الرسالة فضلتها وبكرامتك أجللتها وبالمحل الشريف أحللتها. اللهم فإنا نسألك بالمبعث الشريف والسيد اللطيف والعنصر العفيف أن تصلي على محمد وآله وأن تجعل أعمالنا في هذه الليلة وفي سائر الليالي مقبولا وذنوبنا مغفورا وحسناتنا مشكورا وسيئاتنا مستورا وقلوبنا بحسن القول مسرورا وارزاقنا من لدنك باليسر مدرورا. اللهم إنك ترى ولا ترى وأنت بالمنظر الأعلى وإن إليك الرجعى والمنتهى وإن لك الممات والمحيا وإن لك الآخرة والأولى. اللهم إنا نعوذ بك أن نذل ونخزى وأن نأتي ما عنه تنهى. اللهم إنا نسألك الجنة برحمتك ونستعيذ بك من النار فعذنا منها بقدرتك ونسألك من الحور العين فارزقنا بعزتك واجعل أوسع أرزاقنا عند كبر سننا وأحسن أعمالنا عند اقتراب آجالنا واطل في طاعتك وما يقرب إليك ويحظي عندك ويزلف لديك عمارنا واحسن في جميع أحوالنا وأمورنا معرفتنا ولا تكلنا إلى أحد من خلقك فيمن علينا وتفضل علينا بجميع حوائجنا للدنيا والآخرة وابدأ بآبائنا وأبنائنا وجميع إخواننا المؤمنين في جميع ما سألناك لأنفسنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك باسمك العظيم وملكك القديم أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تغفر لنا الذنب العظيم إنه لا يغفر العظيم إلا العظيم. اللهم وهذا رجب المكرم الذي أكرمتنا به أول أشهر الحرم أكرمتنا به من بين الأمم فلك الحمد يا ذا الجود والكرام فأسألك به وباسمك الأعظم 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 الأجل الأكرم الذي خلقته فاستقر في ظلك فلا يخرج منك إلى غيرك أن تصلي على محمد وأهل بيته الطاهرين وأن تجعلنا من العاملين فيه بطاعتك والآملين فيه لشفاعتك. اللهم أهدنا إلى سواء السبيل واجعل مقيلنا عندك خير مقيل في ظل ظليل وملك جزيل في
فإنك حسبنا ونعم الوكيل. اللهم أقلبنا مفلحين منجحين، غير مغضوب علينا ولا ضالين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك بعزائم مغفرتك وبواجب رحمتك السلامة من كل إثم، والغنيمة من كل بر، والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم دعاك الضاعون ودعوتك، وسألك السائلون وسألتك، وطلب إليك الطالبون وطلبت إليك. اللهم أنت الثقة والرجاء، وإليك منتهى الرغبة في الدعاء. اللهم فصل على محمد وآله، واجعل اليقين في قلبي، والنور في بصري، والنصيحة في صدري، وذكرك بالليل والنهار على لساني، ورزقا واسعا غير ممنون ولا محظور فارزقني، وبارك لي فيما رزقتني، واجعل غناي في نفسي ورغبتي فيما عندك، برحمتك يا أرحم الراحمين. اب سجدے میں چلے گئے. الحمد لله الذي هدانا لمعرفته، وخصنا بولايته، ووفقنا لطاعته. شكرا شكرا. سجدے سے سر اٹھا لے. اللهم إني قصدتك بحاجتي، واعتمدت عليك بمسألتي، وتوجهت إليك بأئمتي وسادتي. اللهم أنفعنا بحبهم، وأوردنا موردهم، وارزقنا مرافقتهم، وادخلنا الجنة في زمرتهم، برحمتك يا أرحم الراحمين. لا أشرك بربي أحدا. اللهم صل على محمد وآل محمد. حاجات. زیارت سے پہلے کچھ اعلان سماعت فرمائیں. کل بروز جمعرات 8 فروری کو مجلس بسلسلہ روانگی امام حسین علیہ السلام کا از مدینہ کا انعقاد ہوگا. پروگرام ٹھیک 7:50 پہ دعا کمیل سے شروع ہوگا، جس کے بعد مرثیہ خوانی ہوگی، اور ٹھیک 8:30 شب مولانا سید آزاد دار حسین صاحب مجلس سے خطاب فرمائیں گے. بعد از مجلس ماتم دادی اور زیارت، پھر پارسل نیاز کا اہتمام ہے. اب آپ کے درمیان والنٹیئر حضرات. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. زيارت سے پہلے سب مل کر دعا فرج پڑھیں گے. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي عظم البلاء وبرح الخفاء،
وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب يا محمد يا علي يا علي يا محمد اكفياني فإنكما كافيان وانصراني فإنكما ناصران يا مولانا يا صاحب الزمان الغوث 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 أدركني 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 الساعة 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 العجل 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 يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد زيارة رسول خدا مخصوص ليلة المبس وزور سيدي ومولاي معتمدي ورجائي ذخري وذخيرتي في آخرتي ودنياي زيارة مني ونيابة عن والدي وعن والدي والدي وعن إخواني وإخواتي وعن جميع المؤمنين والمؤمنات ومن قلدني الدعاء والزيارة قربة إلى الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا نبي الله السلام عليك يا محمد بن عبد الله السلام عليك يا خاتم النبيين أشهد أنك قد بلغت الرسالة وأقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وعبدت الله مخلصا حتى أتاك اليقين فصلوات الله عليك ورحمته وعلى أهل بيتك الطاهرين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأشهد أنك رسول الله وأنك محمد بن عبد الله وأشهد أنك قد بلغت رسالات ربك ونصحت لأمتك وجاهدت في سبيل الله وعبدت الله حتى أتاك اليقين بالحكمة والموعظة الحسنة وأديت الذي عليك من الحق وأنك قد رؤفت بالمؤمنين وغلظت على الكافرين فبلغ الله بك أفضل شرف محل المكرمين الحمد لله الذي استنقذنا بك من الشرك والضلالة اللهم فاجعل صلواتك وصلوات ملائكتك المقربين وأنبيائك المرسلين وعبادك الصالحين وأهل السماء والأرضين ومن سبح لك يا رب العالمين من الأولين والآخرين
على محمد عبدك ورسولك ونبيك وأمينك ونجيك وحبيبك وصفيك وخاصتك وصفوتك وخيرتك من خلقك. اللهم أعطه الدرجة الرفيعة وآته الوسيلة من الجنة وابعثه مقاما محمودا يغبطه به الأولون والآخرون. اللهم إنك قلت ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. وإني أتيتك مستغفرا تائبا من ذنوبي وإني أتوجه بك إلى الله ربي وربك ليغفر لي ذنوبي. اللهم صل على محمد وآل محمد. زيارة إمام علي عليه السلام مخصوص ليلة المامس. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأن علي بن أبي طالب أمير المؤمنين عبد الله وأخو رسوله وأن الأئمة الطاهرين من ولد حجج الله على خلقه. الله أكبر. السلام عليك يا وارث آدم خليفة الله. السلام عليك يا وارث نوح صفوة الله. السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله. السلام عليك يا وارث موسى كليم الله. السلام عليك يا وارث عيسى روح الله. السلام عليك يا وارث محمد سيد رسل الله. السلام عليك يا أمير المؤمنين. السلام عليك يا إمام المتقين. السلام عليك يا سيد الوصيين. السلام عليك يا وصي رسول رب العالمين. السلام عليك يا وارث علم الأولين والآخرين. السلام عليك أيها النبأ العظيم. السلام عليك أيها الصراط المستقيم. السلام عليك أيها المهذب الكريم. السلام عليك أيها الوصي التقي. السلام عليك أيها الرضي الزكي. السلام عليك أيها البدر المضي. السلام عليك أيها الصديق الأكبر. السلام عليك أيها الفاروق العظم. السلام عليك أيها السراج المنير. السلام عليك يا إمام الهدى. السلام عليك يا علم التقى. السلام عليك يا حجة الله الكبرى. السلام عليك يا خاصة الله وخالصته وأمين الله وصفوته وباب الله وحجته ومعدن حكم الله وسره وعيبة علم الله وخازنه وسفير الله في خلقه. أشهد أنك أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر واتبعت الرسول وتلوت الكتاب حق تلاوته وبلغت عن الله ووفيت بعهد الله وتمت بك كلمات الله وجاهدت في الله حق جهاده ونصحت لله ولرسوله صلى الله عليه وآله وجدت بنفسك صابرا محتسبا مجاهدا عن دين الله موفيا لرسول الله صلى الله عليه وآله طالبا ما عند الله
الله راغبا فيما وعد الله ومضيت للذي كنت عليه شهيدا وشاهدا ومشهودا فجزاك الله عن رسوله وعن الإسلام وآله من صديق أفضل الجزاء أشهد أنك كنت أول القوم إسلاما وأخلصهم إيمانا وأشدهم يقينا وأخوفهم لله وعظمهم معنا وأحوطهم على رسول الله صلى الله عليه وآله وأفضلهم مناقب وأكثرهم سوابق وأرفعهم درجة وأشرفهم منزلا وأكرمهم علي فقويت حينا وهنوا ولزمت منهاج رسول الله صلى الله عليه وآله وأشهد أنك كنت خليفته حقا لم تنازع برغم المنافقين وغيظ الكافرين وضعن الفاسقين وقمت بالأمر حين فشلوا ونطقت حين تتعتعوا ومضيت بنور الله إذ وقفوا فمن اتبعك فقد اهتدى كنت أولهم كلاما وأشدهم خصاما وأصوبهم منطقا وأسدهم رأيا وأشجعهم قلبا وأكثرهم يقينا وأحسنهم عملا وعرفهم بالأمور كنت للمؤمنين أبا رحيما إذ صاروا عليك عيالا فحملت أثقالا ما عنه ضعفوا وحفظت ما أضاعوا ورعيت ما أهملوا وشمرت إذ جبنوا وعلوت إذ هلعوا وصبرت إذ جزعوا كنت على الكافرين عذابا صبا وغلظة وغيظا وللمؤمنين منينا غيظا وخصبا وعلما لم تفلل حجتك ولم يزغ قلبك ولم تضعف بصيرتك ولم تجبن نفسك كنت كالجبل لا تحركه العواصف ولا تزيله القواصف كنت كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله قويا في بدنك متواضعا في نفسك عظيما عند الله كبيرا في الأرض جليلا في السماء لم يكن لأحد فيك مهمز ولا لقائل فيك مغمز ولا لخلق فيك مطمع ولا لأحد عندك هوادا يوجد الضعيف الذليل عندك قويا عزيزا حتى تأخذوا له بحقه والقوي العزيز عندك ضعيفا حتى تأخذ منه الحق القريب والبعيد عندك في ذلك سواء شأنك الحق والصدق والرفق وقولك حكم وحتم وأمرك حلم وعزم ورأيك علم وحزم اعتدل بك الدين وسهل بك العسير وطفئت بك النيران وقوي بك الإيمان وثبت بك الإسلام وهدت مصيبتك الأنام فإنا لله وإنا إليه راجعون لعن الله من قتلك ولعن الله من خالفك
ولعن الله من افترى عليك، ولعن الله من ظلمك وغصبك حقك، ولعن الله من بلغه ذلك فرضي به. إنا إلى الله منهم برا. لعن الله أمة خالفتك وجحدت ولايتك وتظاهرت عليك وقتلت وحادت عنك وخذلت. الحمد لله الذي جعل النار مثواهم وبئس الورد المورود. أشهد لك يا ولي الله وولي رسوله صلى الله عليه وآله بالبلاغ والأداء، وأشهد أنك حبيب الله وبابه، وأنك جنب الله ووجهه الذي منه يؤتى، وأنك سبيل الله، وأنك عبد الله وأخو رسوله صلى الله عليه وآله. أتيتك زائرا لعظيم حالك ومنزلتك عند الله وعند رسوله، متقربا إلى الله بزيارة راغبا إليك في الشفاعة، أبتغي بشفاعتك خلاص نفسي، متعوذا بك من النار، هاربا من ذنوبي التي احتطبتها على ظهري، فزعا إليك رجاء رحمتي ربي. أتيتك أستشفع بك يا مولاي إلى الله، وأتقرب بك إليه ليقضي بك حوائجي، فاشفع لي يا أمير المؤمنين، فإني عبد الله ومولاك وزائرك، ولك عند الله المقام المعلوم والجاه العظيم والشأن الكبير والشفاعة المقبولة. اللهم صل على محمد وآل محمد، وصل على عبدك وأمينك الأوفى وعروتك الوثقى ويدك العليا وكلمتك الحسنى وحجتك على الورى والصديقك الأكبر سيد الأوصياء وركن الأولياء وعماد الأصفياء أمير المؤمنين ويعسوب المتقين وقدوة الصديقين وإمام الصالحين المعصوم من زلال والمفطوم من الخلال والمهذب من العيب والمطهر من الرائب، أخي نبيك ووصي رسولك والبائت على فراشه والمواسي له بنفسه وكاشف الكرب عن وجهه، الذي جعلته سيفا لنبوته ومعجزا لرسالاته ودلالته واضحة لحجته وحاملا لرايتك ووقاية لموجتك وهاديا لأمته ويدا لبأسه وتاجا لرأسه وبابا لنصره ومفتاحا لظفره، حتى هزم جنود الشرك بأيديك وأباد عساكر الكفر بأمرك وبذل نفسه في مرتضاتك ومرضاتك رسولك، وجعلها وقفا على طاعته ومجنا دون نكبته، حتى فاضت نفسه صلى الله عليه وآله في كفه واستلب بردها ومسحه على وجهه، وعانته ملائكتك على غسله وتجهيزه، وصل عليه وواري شخصا وقضى دينا وأنجز وعدا ولزم عهده
واحتذى مثاله وحفظ وصيته وحين وجد أنصارا نهض مستقلا بأعباء الخلافة مصطلعا بأثقال الإمامة فنصب راية الهدى في عبادك ونشر ثوب الأمن في بلادك وبسط العدل في بريتك وحكم بكتابك في خليفتك وقام الحدود وقمع الجحود وقوم الزيغ وسكن الغمرة وباد الفترة وسد الفرجة وقتل الناكثة والقاسطة والمارقة ولم يزل على منهاج رسول الله صلى الله عليه وآله ووتيرته ولطف شاكلته وجمال سيرته مقتديا بسنته متعلقا بهمته مباشرا لطريقته وامثلته نصب عيني يحمل عبادك عليها ويدعوهم إليها إلى أن خضبت شيبته من دم رأسه اللهم فكما لم يؤثر في طاعتك شكا على يقين ولم يشرك بك طرفة عين صل عليه صلاة زاكية نامية يلحق بها درجة النبوة في جنتك وبلغه منا تحية وسلاما واتنا من لدنك في موالاته فضلا وإحسانا ومغفرة ورضوانا إنك ذو فضل الجسيم برحمتك يا أرحم الراحمين السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر الأحد مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي ابن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين خصوصا سيدي مولاي أبا الفضل العباس أختك زينب وأختك أم كلثوم السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا غريب الغرباء السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء السلام عليك يا شمس الشموس يا أنيس النفوس أيها المدفون بأرض طوس الرضا المرتضى الراضي بالقدر والقضاء السلام عليك وعلى أختك فاطمة المعصومة ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا صاحب الأسر والزمان السلام عليك يا مزهر الإيمان السلام عليك يا خليفة الرحمن السلام عليك يا شريك القرآن السلام عليك يا إمام الإنس والجان أجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك ورحمة الله وبركاته